بالله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمي الأمين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سارے ساتھی ذوق اور شوق کے ساتھ بلند آواز سے درود پاک پڑھ رہے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حمید مجید. ساری تعریفیں اللہ کے لیے. جس نے رحمتوں بھرا مہینہ ہمیں نصیب فرمایا، لا تعداد درود و سلام آقا نامدار سرور کائنات فخر موجودات خاتم الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کے لیے لاکھوں کروڑوں دعائیں ان علماء ان اولیاء کے لیے. جن کی محنتوں کے صدقے اللہ پاک نے پورا پورا دین ہمیں نصیب فرمایا، اللہ پاک اس پورے پورے دین پہ ہمیں چلنے کی توفیق نصیب فرمایا. یہ ماہ مبارک جتنا گزر گیا اللہ قبول کر دے، جتنا باقی ہے اللہ ہم سب کو نصیب کر دے. ہمارے وہ مسلمان بھائی جو ابھی تک اس مہینے کی رحمتوں سے محروم ہیں، اللہ پاک ان کو بھی اس مہینے کی رحمتوں کا حصہ نصیب فرمائے اور اللہ ہم میں سے کسی کو بھی محروم نہ کرے. میرے دوستو،
مبارک کا آج کا جمعہ آخری جمعہ ہو, اس لیے کہ امکانات ایسے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والا جمعہ عید کا نہیں ہوگا. یہ آخری نچوڑ ہے اس مہینے کا, یہ آخری جو دن ہے. اس پورے مہینے کی حقیقت ان آخری دنوں اور آخری راتوں میں انسان پا سکتا ہے. لیلۃ القدر ہو سکتا ہے گزر گئی ہو سکتا ہے آنے والی ہو. اللہ ہم سب کو نصیب کر دے. رمضان المبارک کے آخری جمعے کو لوگ جمعۃ الوداع بھی کہتے ہیں. کچھ باتیں انشاءاللہ اس جمعے کے بارے میں آج عرض کرنے کی کوشش کروں گا. پھر صدقہ فطر ہے, کچھ باتیں صدقہ فطر کے بارے میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. اور پھر عید الفطر ہے. وقت تھوڑا ہوتا ہے, باتیں بہت ہوتی ہیں. اللہ کے اس جذبے کو قبول کر لے. آپ بڑے جذبے سے آتے ہیں میری کچھ باتیں سننے کے لیے. میری کیا سننی, اللہ اور اس کے رسول کی سننے کے لیے آتے ہیں. میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ اس تھوڑے سے وقت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیمتی باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کروں. اللہ انہیں قبول کر لے. جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں رہے جمعہ نہیں تھا. جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار پانچ دن قبا میں قیام فرمایا. بعض کتابوں میں چھ دن آتا ہے, بعد میں چار دن آتا ہے. دن جمعے کا تھا. سورج کے نکلنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری مدینہ پاک کی طرف روانہ ہوئی قبا سے. وادی قبا کے ساتھ ہی ملتی جلتی قبیلہ بنو سالم کی آبادی آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری صحابہ کرام کے جھرمٹ میں قبیلہ بنو سالم کی بستی میں پہنچی. جبرائیل امین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے آئے اور آ کر جمعے کی فرضیت کا آڈر سنا. بڑے پیار سے اللہ پاک نے جمعے کی فرضیت کا آرڈر دیا. پہلا جمعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ بنو سالم کی اس بستی میں ادا فرمایا. یہ پہلا جمعہ تھا اسلام کا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری مدینے کی طرف روانہ ہوئی. آج تک امت اس جمعے کے عمل کو نبھاتی ہوئی چلی آ رہی ہے. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہودیوں کے نبیوں کو اللہ نے کہا ہفتے میں کوئی ایک دن اپنی امتوں کے لیے عبادت کے لیے چن لو. تو قوم یہود کے نبیوں نے ہفتے کا دن امت کی عبادت کے لیے چن لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ سے کہا کہ اپنی امت کے لیے ہفتے میں ایک دن عبادت کا چن لو. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اتوار کا دن اپنی امت کی عبادت کے لیے چن لیا.
ایک بار اللہ نے مجھے کہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ اپنی امت کے لیے ہفتے میں کوئی ایک دن عبادت کا چن لیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے اپنی امت کے لیے جمعہ کر دیا. جیسے ہی میں نے چنا تو اللہ پاک کی طرف سے آواز آئی کہ میرے محبوب ہم نے بھی آپ کی امت کے لیے یہی دن چن رکھا ہے, آپ نے ہماری ہی پسند کو پسند فرما لیا, ہم آپ کی پسند کو قبول کرتے ہیں. اس امت کو جمعہ کا دن نصیب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم علیہ السلام کا گارا اسی دن جمع کیا. آدم علیہ السلام کو بنانے کے لیے جو مٹی پوری زمین کی اللہ نے ذرہ ذرہ جمع کی اور وہ جمع کی. جسم بنا کر آدم علیہ السلام کا, اس کے اندر روح پھونکی گئی, جمعہ کا دن. آدم علیہ السلام کو بنا کر جنت میں داخل کیا گیا تو جمعہ کا دن تھا. آدم علیہ السلام کو جب جنت سے زمین پہ بھیجا گیا تو جمعہ کا دن. آدم علیہ السلام کی جس دن توبہ قبول کی گئی وہ بھی جمعہ کا دن. نوح علیہ السلام کی کشتی پہاڑ پہ لگی جمعہ کا دن تھا. ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کی دہکتی ہوئی آگ سے زندہ اللہ نے بچا کر نکالا تو جمعہ کا دن تھا. اسماعیل علیہ السلام کی جس دن قربانی ابراہیم علیہ السلام نے دی جمعہ کا دن تھا. یوسف علیہ السلام کو اللہ نے جس دن کنویں سے نکالا جمعہ کا دن تھا. جنگ بدر میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر میں پہنچے جمعہ کا دن تھا. سیدنا حسین ابن علی کی شہادت کربلا میں ہوئی تو جمعہ کا دن تھا. حضور علیہ السلام نے حج فرمایا, اپنی زندگی میں ایک ہی حج کیا, جس دن آپ عرفات میں تھے جمعہ کا دن تھا, اور جس دن قیامت ہوگی وہ دن بھی جمعہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح اللہ نے مجھے نبیوں میں سے چنا, جس طرح اللہ پاک نے امتوں میں سے میری امت کو چنا, جس طرح اللہ پاک نے کتابوں میں سے میرے اوپر نازل ہونے والے قرآن کو چنا, جس طرح اللہ پاک نے سارے سال کی راتوں میں سے لیلۃ القدر کو چنا, اسی طرح اللہ پاک نے دنوں میں سے بھی جمعے کے دن کو چنا, اور جمعے کے دن کو چن کر اللہ پاک نے باقی چھ دن کا اس کو سردار بنایا. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے سے اچھا اس دنیا میں کوئی دن نہیں. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سید الایام, جس طرح میں سید الناس ہوں کہ ساری دنیا کا سردار ہوں, ساری دنیا کے انسانوں کا بڑا ہوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کا دن بھی سارے دنوں کا سردار اور سارے دنوں کا بادشاہ ہے. ایک حدیث میں فرمایا کہ جمعہ کا دن میری امت کے لیے عید کا دن. ایک حدیث میں یوں فرمایا کہ کوئی میرا امتی جمعے والے دن غسل کرے جمعے کی نیت سے, دفتر میں جانے کی نیت سے نہیں, جمعے کی نیت سے, دار مدار نیت پہ ہوتا ہے, جمعے کی نیت سے غسل کرے, جمعے کی نیت سے اچھے کپڑے پہنے, جمعے کی نیت سے عطر لگائے, اور جمعے کی نیت سے مسجد میں پہلے چلا جائے,
ایک اونٹ کی قربانی کا اللہ پاک اس کو ثواب اجر دیتا ہے. فرمایا دوسری حدیث میں کہ ان ساری چیزوں کا اہتمام کر کے شوق اور رغبت کے ساتھ جمعے والے دن مسجد کا رخ کرتا ہے تو اللہ گزشتہ جمعہ سے لے کر اس جمعے تک پورے ہفتے میں جتنے گناہ ہوتے ہیں بندے سے اللہ پاک جمعے کی برکت سے سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. اور ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر جمعے والے دن عید آ جائے تو مسلمان کی خوشی ڈبل ہو جائے. اللہ پاک دو عیدیں اکٹھی کر دیتا ہے, جمعے کا دن بھی عید, اور عید کا دن اگر جمعے کے دن آ جائے تو مسلمان کو دو عیدیں نصیب ہو جائیں. ہم مسلمان کہتے ہیں کہ اگر جمعے والے دن عید آ گئی تو مصیبت آ جائے گی, شاہوں کے تختے الٹ جائیں گے, وزارتیں ختم ہو جائیں گی, حکومتیں ختم ہو جائیں گی, تخت والے تختے پہ آ جائیں گے. یہ ایک ہماری سوچ ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جمعے والے دن عید میری امت کے لیے ڈبل عید کا دن ہوتا ہے, دگنی عید اور خوشی کا دن ہوتا ہے. ایک بڑی طویل حدیث ہے جس پہ میں آج بات کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بار میرے پاس جبرائیل امین آئے, زور سے کہہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم. جبرائیل کے پاس ایک شیشہ تھا. کیا تھا؟ شیشہ. اور اس شیشے کے اندر ایک چھوٹا سا کالا سا داغ. جبرائیل امین میرے پاس آئے اور جبرائیل کے ہاتھ میں شیشہ تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شیشہ دیکھا ہے, سنت. شیشہ دیکھنا گناہ نہیں, سنت. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیشہ دیکھ کر دعا فرمائی کہ اللہ جس طرح تو نے میرے ظاہر کو خوبصورت بنایا ہے اسی طرح میرے اندر کو بھی خوبصورت کر دے اور میرے اخلاق کو خوبصورت کر دے. بار بار دن میں 10 بار شیشہ دیکھنا یہ فیشن ہے, ایک بار شیشہ دیکھنا سنت. بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف جمعے والے دن شیشہ دیکھتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی تیاری فرما, ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مخصوص تھیلی تھی, گتھی تھی, جس کے اندر ایک چھوٹا سا شیشہ بھی ہوتا تھا, لبوں کو کاٹنے کے لیے, مونچھوں کو بنانے کے لیے, کنگھی کرنے کے لیے گتھی میں شیشہ رکھا جاتا تھا. اس میں کنگھی بھی ہوتی تھی, اس میں کینچی بھی ہوتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت گھر سے باہر نکلنے کے لیے جب تشریف لے جاتے تو آئینہ اور شیشہ دیکھا کرتے تھے, سنت. عادت نہ بنائے آدمی کے ہر وقت کھڑا رہ جائے. اور کچھ لوگوں نے کتابوں میں لکھا ہے کہ رات کو شیشہ نہیں دیکھنا چاہیے, بعض کتابوں میں آتا کہ رات کو شیشہ دیکھنے سے لکوے کی بیماری ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. جو ساتھی لکوے کی بیماری کو نہ جانتے ہوں میں بتا دیتا ہوں کہ آدمی کے اعضاء یہ ٹیڑھے, منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے, آنکھیں ٹیڑھی ہو جاتی ہیں, جس کو لکوا کہا جاتا ہے. بعض علماء کرام نے احادیث سے ہی نچوڑ کر کے نکالا ہے کہ رات کو شیشہ نہ دیکھا. ہاں اگر بہت مجبوری ہے تو رات کو شیشہ دیکھتے وقت پھر اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو, اعوذ باللہ لا حول ولا قوت
اس لیے کہ خدا نہ کرے کوئی ایسی, ہو سکتا ہے کوئی حکمت کی وجہ ہو سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شیشہ دیکھتے تھے, اس دن جبرائیل امین ایک شیشہ لائے. میں اسی پر ایک بات کرتا ہوا آگے چلوں, جو خود شیشہ ہو لوگوں کے لیے نمونہ ہو, اسے شیشہ دیکھنے کی بلا ضرورت ہی کیا ہے. بلکہ میرا تو وجدان کہتا ہے کہ جب حضور کا دل کرتا ہوگا شیشہ دیکھنے کو, کیا پتا جبریل شیشہ لا کے سامنے رکھ دیتا ہوگا کہ آقا اپنا چہرہ دیکھ لو, میں خدمت کے لیے لایا ہوں. لوگ کہتے ہیں, مسئلے کی بات آئیے آج کرتا چلتا ہوں, میں اگلی بات پھر آگے کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ حضور کا سایہ نہ تھا. میں کہتا ہوں کہ حضور کا سایہ ساری دنیا پہ تھا, بس کہنے میں فرق ہے. لوگ کہتے ہیں کہ حضور کا سایہ نہ تھا, میں کہتا ہوں کہ حضور ہی کا تو سایہ ساری دنیا پہ, یہ سب کچھ حضور کا نظر کرم ہے. کہہ دو بے شک یہ پورا کارخانہ ہے قدرت, یہ نظر کرم نبوی ہے, اگر وہ نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا. آج بھی جتنی دنیا چل رہی ہے یہ فیضان نبوی ہے, زور سے کہتے ہیں انشاءاللہ. لیکن پھر بھی امت کے لیے جو درس دیا شیشہ دیکھ کر دعا کر کے, معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے صرف دیکھا اس لیے کہ میری امت شیشہ دیکھے تو دعا کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ کیا ہو؟ ارے جب آپ چلتے تھے تو آسمان کا بادل حضور پہ سایہ کر کے چلتا تھا. سایہ تو بندے کا جب نظر آتا ہے جب دھوپ پڑتی بھی ہو, جب دھوپ ہی نہ پڑے تو سایہ کہاں سے نظر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آج بھی ہم پہ سایہ ہے, کہو بے شک آج بھی. اگر اولیاء کرام قبروں میں جا کر آج ہمارے دلوں پہ حکومت کر رہے ہیں تو نبی کی ذات تو بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے. آج بھی مدینے میں اپنے روزے میں پڑے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سروں پہ حکومت کر رہے ہیں, آج بھی انہی کی حکومت ہے, انہی کا سکہ ہے, انہی کا جھنڈا ہے, انہی کا نام ہے, انہی کا سب کچھ چل رہا ہے. قانون بھی ان کا ہے, آئین بھی ان کا ہے, نظام بھی ان کا ہے, نقش قدم بھی ان کا ہے, نمونہ بھی انہی کا ہے. جب تک میں نبی کے نمونے پہ نہ چلوں تو میں مسلمان نہیں, جب تک میں نبی کے نقش قدم پہ نہ چلوں میں مسلمان نہیں, جب تک حضور کے نمونے کو نہ اپنا لوں میں مسلمان نہیں بنتا. وہ قبر میں بھی ہیں تو بھی ہمارے سروں پہ انہی کی حکومت ہے, کہو بے شک لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ وہ نوٹ ہے, جب تک حکومت پاکستان نہ لکھا ہوا ہو تو پاکستان کی دکان پہ ایک روپے کا نوٹ نہیں چل سکتا. جب تک لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ ہمارے سروں پہ ہے تو یوں سمجھو کہ گویا حضور کی حکومت ہمارے سروں پہ ہے. زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا جبرائیل امین میرے پاس آئے اور ایک بالکل شیشہ سفید رنگ کا اٹھائے ہوئے ہے اور چھوٹا سا اس کے اندر کالا داغ. میں نے جبرائیل سے پوچھا کہ جبرائیل یہ داغ کیا ہے؟ کہا کہ یہ مزید ہے. کہا یہ شیشہ کیا ہے؟ کہا یہ میدان ہے. یہ شیشہ کیا ہے؟ زور سے کہو میدان ہے. شیشہ کیا ہے؟ زور سے بولو شیشہ کیا ہے؟ میدان ہے. اور یہ جو داغ ہے یہ مزید ہے. میں نے کہا میں سمجھا نہیں یہ میدان کیا ہے, تو جبرائیل امین نے کہا وہ اوپر والی جنت کے درمیان میں ایک میدان ہے. ہزاروں سال ہو گئے مجھے, جبرائیل کہتے ہیں
وہ اتنا بڑا میدان ہے کہ آج تک میں جبریل بھی وہ پورا میدان نہیں گھوم سکا. 600 نور کے پر رکھتا ہے. کتنے؟ 600 نور کے پر رکھتا. ایک لحظہ تو بڑی دور کی بات ہے. ارے دنیا میں تو ایسے لوگ بھی گزرے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی فوج میں کہ جو پلک چپکتے کی دیر میں بلکیس کا تخت سلیمان کے سامنے لا کے رکھ دیتے ہیں. تو یہ بند کر سے ہیں تو میں آگے گل کر سکتا. اچھا مصیبت بند بھی نہیں ہوتا پہ. ہو گیا بند درود شریف پڑھ اللہ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. 600 نور کے پر رکھتا ہے. کتنے؟ 600. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میں نے پہلی دفعہ جبریل کو دیکھا پیر زمین پہ تھے سر آسمان کھلا ہوا. ایک کندھا شمال کے آخر میں تھا تو دوسرا جنوب کے آخر میں تھا. سینہ اگر مشرق کی انتہا کو لگ رہا تھا تو پیٹھ مغرب کی انتہا میں لگ رہی تھی. اتنا بڑا ہے. لیکن کہتا ہے ہزاروں سال ہو گئے گھومتے گھومتے آج تک یہ میدان میں پورا نہیں گھوم سکا. اتنا بڑا ہو گیا. ہر آسمان کے اوپر اللہ پاک نے جہان بنا رکھا ہے اور ہر دو آسمانوں کے درمیان میں سینکڑوں اللہ نے جنتیں رکھی ہوئی ہیں. ایک جنت سات آسمان اور زمینوں سے بڑی ہے. قرب قیامت جب آسمان ٹوٹے گا تو یہ ساری جنتیں نظر آئیں گی غیب ہو جائیں گی. کہا جبریل یہ کیا ہے؟ میں جمعے کی بات کر رہا تھا. جبریل کے جنت میں جمعہ کا دن آئے گا بولو سبحان اللہ. یہ حدیث ہے آپ سے. جنت میں جانے والے جنت میں جائیں گے جمعہ کا دن آئے گا. فرمایا ایسے تو نہیں ہوگا کہ آج ہفتہ ہے اتوار ہے سوموار ہے منگل ہے بدھ ہے جمعہ. ایسے دن نہیں ہوں گے جنت. نہ رات ہوگی نہ دن ہوگا. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. 29واں سپارہ. لا شمسا جنت میں دھوپ نہیں ہوگی. ولا زمهريرا جنت میں رات کا اندھیرا نہیں ہوگا. اس لیے کہ دھوپ بھی پریشان کرنے والی چیز اندھیرا بھی پریشان کرنے والی چیز. راستوں کا اندھیرا آ جائے دل کا اندھیرا آ جائے آنکھوں کا اندھیرا آ جائے زندگی بیکار. اور اگر دھوپ ہی دھوپ آ جائے تو انسان کے لیے چلنا بہت مشکل. میرا اللہ کبھی ہوا چلاتا ہے کبھی بادلوں کو بھیجتا ہے. اور قربان جاؤں ہم قوم والوں تمہاری قسمت اور مقدر پر. اللہ نے جب سے رمضان کا چاند نکالا میرے اللہ نے بادل بنا دیے. روزے کا ان سے پوچھو جن کے ہاں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے روزہ کیا ہے. پھر بھی قربان جاؤں 80 سال کی بڑھیا بھی روزے رکھتی ہے 90 سال کا بوڑھا بھی روزہ رکھتا ہے.
10 سال کا بچہ بھی روزہ رکھتا ہے میری بیٹی بھی روزہ رکھتی ہے بیٹا بھی روزہ رکھتا ہے اتنی کڑکتی ہوئی دھوپ میں لوڈ شیڈنگ میں ہانگ کانگ والوں اللہ نے موسم بھی ایئر کنڈیشن کا بنا دیا تمہاری بلڈنگوں میں بھی اللہ نے ایئر کنڈیشن لگا دیے سیڑھیاں چڑھنے کی ضرورت نہیں بجلی کی لفٹیں بنا دی پھر بھی ہانگ کانگ میں رہنے والا اگر وہ روزہ نہ رکھے اس سے بڑا بد قسمت کوئی نہیں لا یرون فیہا جب تم سارے جنت میں جاؤ گے بولو انشاءاللہ کبھی دھوپ نہیں دیکھو گے ولا زمہریرا جب تم سارے جنت میں جاؤ گے اندھیرا نہیں دیکھو گے ودانیتن علیہم ظلالہا وذللت قطوفہا تذلیلا میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے سے پہلے پہلے جس طرح ٹھنڈا میٹھا موسم ہوتا ہے جنت میں ہمیشہ موسم ایسا ہوگا ایسا موسم اس موسم میں حساب لگا کر جس طرح ساتواں دن جمعہ کا آتا ہے اللہ پاک بھی اسی طرح حساب لگا کر جنت میں بھی جنتیوں کو جمعہ کا دن دے گا اور جس طرح جمعہ کا وقت ہے یہی وقت ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل کہنے لگا یہ مزید ہے یہ میدان ہے اتنا بڑا اتنا بڑا ہزاروں سال ہو گئے مجھے گھومتے گھومتے آج تک میں سارا میدان دیکھ نہیں سکا چوتھا حصہ دیکھا ہوگا بلکہ اس سے بھی کم دیکھا ہوگا سارا نہیں دیکھا جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے جمعہ کا دن آئے گا اللہ پاک فرشتوں کو صبح صبح کہے گا کرسیاں لگا دو میدان میں کرسیاں لگ جائیں گی فرمایا جائے گا نام لکھ دو یہ آدم کی کرسی ہے یہ میرے نوح کی کرسی ہے یہ میرے ابراہیم کا اسٹیج ہے یہ میرے موسیٰ کا اسٹیج ہے یہ میرے عیسیٰ کی کرسی ہے پھر بڑا ایک اسٹیج ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہاں میرے نام کا بورڈ لگا ہوگا پھر جیسے تم جمعے کی تیاری کر کے آتے ہو فرمایا اسی طرح جنتی آئیں گے کسی کی سواری ہوا کی طرح اڑتی ہوئی آئے گی کسی کی سواری گھوڑے کی طرح اڑتی ہوئی آئے گی وہ گھوڑے پہ بیٹھا ہوگا بولو سبحان اللہ بندہ کہتا ہے جی جنت میں بھی گھوڑے ہوں گے جو مانگو گے جو چاہو گے ایک صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے گھوڑا بہت پسند ہے کیا اللہ مجھے جنت میں گھوڑا دے گا حضور فرماتے ہیں اللہ گھوڑا دے گا مانگنے کی سوچنے کی دیر ہوگی گھوڑا تیرے آگے کھڑا ہو جائے گا ایک صحابی کہتے ہیں اللہ کے رسول داند رکھنے دا بڑا شوقین ہل چلانے دا بڑا شوقین کھیت وچ رمیاں تے داتریاں پھیرن دا بڑا شوقین جنت میں اللہ مجھے کھیت دے گا حضور فرماتے ہیں اللہ کھیت بھی دے گا تجھے داند بھی دے گا تجھے بیل بھی دے گا تجھے ہل بھی دے گا تجھے گھاس بھی دے گا اللہ پاک تجھے داتریاں بھی سونے کی دے گا اللہ رمبے بھی دے گا تیرے سوچنے کی دیر ہوگی تیری سوچ کے مطابق اللہ سب کچھ تجھے دیتا چلا جائے گا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا پہلا سپارہ قرآن کا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ
قبل وأتوبه متشابها. تم سارے جب جنت میں جاؤ گے تمہارے سامنے آم آ جائیں گے, انگور آ جائیں گے, انار آ جائیں گے. جنتی دیکھ کے کہے گا اللہ ایتھے ہانگ کانگ وچ بھی میں چوسا آم کھا کھا کے آیا, ایتھے بھی چوسا ہے. لنگڑے کھا کھا کے آیا, جنت میں بھی لنگڑے دے رہا ہے. اللہ کہیں گے کھا کے دے, اس کا مزہ اور تھا اس کا مزہ اور ہے. دنیا میں جو تو کھا کے آیا وہ نقلی تھا, جنت میں جو تجھے ہم دے رہے یہ اصلی ہے. یہ کاپیاں ہیں جو دنیا میں, وہاں اصلی. فرمایا کسی کی سواری ہوا کی طرح اڑتی ہوئی آئے گی, آمین کہ اللہ تیری سواری کو اڑا کے لے آئے, بول آمین زور سے کہ. کوئی گھوڑے پہ آئے گا, اللہ تینو مینو گھوڑا دے دے, آمین. کوئی دوڑتا ہوا آئے گا, فاستبقوا الخیرات, قرآن کہتا ہے. او میاں اذان سنو, دوڑو دوڑو. وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم, یہ رمضان کے آخری 10 دنوں میں اللہ پاک جہنم سے آزادی کے ٹکٹ بانٹ رہا ہے. دوڑو دوڑو لے لو, جتنا دوڑو گے جلدی پہنچو گے. اللہ پاک جنت میں داخلے کے رمضان کے آخری 10 دنوں میں ٹکٹ بانٹ رہا ہے. وسارعوا دوڑو الی مغفرۃ من ربکم وجنت ارضها السماوات والارض اعدت للمتقین, ایک جنت ساتوں آسمانوں سے بڑی, ساتوں زمینوں سے بڑی. اللہ پاک تمہیں اقتدار دے گا, اللہ تمہیں وہاں کی ملکیت اور حقوق دے گا, اللہ تمہیں حکومت اور سلطنت اتنی بڑی دے گا. وسارعوا دوڑ دوڑ کے اللہ کے ہاتھوں سے جنت کے ٹکٹ لے لو. دعا کر, حضور نے فرمایا کچھ دوڑتے بھی آئیں گے, کچھ تیز چل کے آئیں گے, کچھ مست ہولے ہولے آئیں گے. میرے امتی میرے پیچھے بیٹھیں گے, آدم کے امتی آدم کے پیچھے بیٹھیں گے, ابراہیم کی امتی ابراہیم کے پیچھے بیٹھیں گے, موسیٰ کی امتی موسیٰ کے پیچھے بیٹھیں گے, عیسیٰ کی امتی عیسیٰ کے پیچھے بیٹھیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی نبی ایسا ہوگا جس کا امتی کوئی نہیں ہوگا, اکیلی کرسی ہوگی. کوئی نبی ایسا بھی ہوگا جس کے ساتھ ایک امتی ہوگا, کوئی ایسا بھی ہوگا جس کے ساتھ دو امتی ہوں گے. میں ایسا ہوں گا, میں ایسا ہوں گا, میں ایسا ہوں گا. 110 صفحے ہوں گی ساری کرسیوں کی. حضور فرماتے ہیں 100 صفحے کرسیوں کی خالی میری امت کی ہوں گی. اور پھر آگے میرے پاک نبی فرماتے ہیں جتنا جتنا کوئی مجھ سے پیار کرتا ہوگا اتنا ہی اس کی کرسی میرے نیڑے نیڑے ہوگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہانگ کانگ والو جب جمعے والے دن مسجد میں جایا کرو, پہلی صفوں میں بیٹھنے کی عادت بناؤ. یہاں بیٹھنا تمہارا کام ہے, وہاں اللہ تمہیں پہلی صفوں میں بٹھا دے گا. پیچھے پیچھے بیٹھو گے وہاں بھی صفیں پیچھے پیچھے ہوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ہم سارے بیٹھ جائیں گے پھر میرے اللہ کی کرسی آئے گی. وسع کرسیہ السماوات والارض,
اتنی بڑی میرے اللہ کی کرسی جتنا بڑا اس کی بادشاہی. ایک حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتوں آسمان ساتوں زمینیں سارے پہاڑ سارے سمندر سارے دریا اس کرسی کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے کسی بڑے میدان میں ایک چھلا اور ایک انگوٹھی پھینک دو. میرے اللہ کی اتنی بڑی کرسی اللہ بیٹھا نہیں. اللہ ہاں یاد رکھنا اللہ کرسی پہ بیٹھا نہیں, اللہ ہر جگہ ہے. اللہ ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرحمن علی العرش استوى, اس کرسی کے اوپر میرے اللہ کی رحمت کی چادر, رحمت کی چادر. رکھی جائے گی یکدم آواز ایسی آئے گی چرچرانے کی چیخنے کی جیسے اللہ اکبر اوپر بیٹھ گئے. اب اللہ پاک جبرائیل امین سے کہیں گے جبرائیل کاروائی شروع کرو. اللہ میاں کیا کاروائی ہو؟ کہا داؤد علیہ السلام کو بلاؤ, داؤد علیہ السلام آ جائیں گے. اللہ فرمائیں گے داؤد اپنی زبان میں سارے جنتیوں کو زبور کا ترانہ سناؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دھرتی پر اللہ نے داؤد علیہ السلام کو ایسی آواز دی تھی جب بولتے تھے پرندے بھی ہوا میں رک جاتے تھے, دریا ندی نالے بھی رک جاتے تھے, ہوائیں بھی رک جاتی تھیں, ایسی سریلی آواز. حضرت داؤد علیہ السلام آئیں گے زبور کی تلاوت کریں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے 70 سال گزر جائیں گے سارے جنتی بے ہوش ہو جائیں گے. ایسی آواز آئے 70 سال کے بعد ہوش آئے گا. اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں گے میرا محبوب اب ذرا آپ اپنی آواز میں سورہ یاسین ان کو سناؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں سورہ یاسین کی تلاوت کروں گا, 70 سال تک میری آواز کو سن کر جنتی بے ہوش ہو جائیں گے. 70 سال کے بعد ہوش آئے گا, پھر اللہ پاک آواز دے کے کہیں گے جنتیوں آج میں خدا تمہیں اپنی آواز میں سورہ رحمان سناتا ہوں. پھر اللہ پاک سورہ رحمان پڑھیں گے فبأي آلاء ربکما تکذبان. حضور فرماتے ہیں 70 سال تک جنتی اپنے اللہ کی آواز کو سن کر بے ہوش ہو جائیں گے. جب ہوش آئے گا سب کو اللہ کہے گا جنتیوں مجھ سے مانگو کیا مانگتے ہو؟ جنتی کہیں گے اللہ تو نے ہمیں سب کچھ دے دیا اب مانگنے کی کیا ضرورت؟ جنت کے باغ مل گئے, نہریں مل گئیں, پھل فروٹ مل گیا, جو چاہا مل گیا, آج یہاں آ گئے تیری آواز سن لی, تیرے محبوب کی آواز سن لی. بولو سبحان اللہ. داؤد علیہ السلام کی آواز سن لی, ہم نے ایک دوسرے کو دیکھا, کملی والے کی زیارت ہو گئی, کملی والے کے دادا ابراہیم کی زیارت ہو گئی, موسیٰ علیہ السلام کی زیارت ہو گئی, عیسیٰ علیہ السلام, ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. اللہ فرمائیں گے نہیں ایک چیز اور میں نے دینی ہے, سوچو مجھ سے مانگو میں دوں. جنتی پریشان ہوں گے کون سی چیز باقی رہ گئی جو اللہ نے دینی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنتیوں کے دماغ میں نہیں آئے گا, سارے جنتی او علماء کا جھنڈا لگا ہوگا, جہاں علماء بیٹھے ہوں گے سارے جنتی جمع ہو کر ان کے پاس جائیں گے. اللہ کیا ہمیں دینا چاہتا ہے؟ ہماری سمجھ میں تو نہیں آ رہا, سب کچھ مل گیا. علماء آپس میں بیٹھ کر مشورہ کر کے جنتیوں کو کہیں گے ایک چیز باقی رہ گئی ہے, ہمیں سب کچھ مل گیا, ابھی تک اللہ کا دیدار نہیں ملا. سب کچھ مل گیا,
اللہ کا دیدار نہیں ملا. جاؤ سارے اللہ سے کہو اللہ ہم نے تیرا دیدار نہیں کیا. دنیا میں سبحان ربی العلیٰ سجدے میں پڑھتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا, سبحان ربی العظیم رکوع میں پڑھتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا, روزے تیرے حکم کے مطابق رکھتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا. ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. رکوع کے بعد کھڑے ہو کے پڑھتے رہے اللہ تجھے دیکھا نہیں تھا, تیرے نام پہ زکاتیں دیتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا, تیرے نام پہ صدقے دیتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا. شہید کہیں گے اللہ تیرے نام پہ جان ٹکڑے کرا دی تجھے دیکھا نہیں تھا. غازی کہیں گے اللہ تیرے نام پہ میدانوں میں کودے تجھے دیکھا نہیں تھا. حافظ کہیں گے اللہ تیرا قرآن یاد کرتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا. قاری کہیں گے پڑھتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا. عالم کہیں گے اللہ قرآن کے سمندر میں غوطے لگا کر ہم مسئلے نکالتے رہے تجھے دیکھا نہیں تھا. آج تیرا وعدہ تھا کہ قیامت کے دن جنتیوں کو دیدار کرائے گا, اللہ اپنا دیدار کرا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بالکل وہ وقت آئے گا جب منبر پہ خطیب کھڑا ہوتا ہے خطبے کے لیے, اللہ پاک اپنی کرسی پہ کھڑے ہوں گے, جنتیوں سے کہیں گے مجھے دیکھو. علماء نے لکھا ہے خطبے کے ٹائم جو اپنے خطیب کو دیکھتا ہے ممبر پہ کھڑے ہوئے عالم کو دیکھتا ہے جنت میں جب بیٹھے گا کرسیوں پہ عادت بنی ہوئی ہوگی اللہ کو نظریں بھر بھر کے دیکھے گا. او میاں نماز میں چھت کی طرف دیکھو, میں کہوں گا نماز ہوے سی. جڑا بندہ نماز میں چھت کی طرف دیکھے نماز ہوتی نہیں ہوتی, پکی گل ہے. سارے مفتی ہو گئے فتوی دے نماز ہی نہ ہو سی. ادھر ادھر دیکھنے سے تو شاید نماز نہ ہو پر چھت کی طرف دیکھنے سے ہو جاتی ہے, مکروہ ہے کتے نہ دیکھے. اور جو بندہ نماز میں آنکھیں بند کر کے کھڑا ہو جائے اس کی نماز ہوتی ہے؟ اس دن بھی نہیں ہوتی. نماز جس بندے کو خشوع خضوع آنکھیں بند کرنے سے ملتی ہو اگر وہ آنکھیں بند کر لے تو نماز اس کی ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں ایک مسئلہ کتابوں میں چلتا ہے اللہ تجھے صحت دے آیا بیٹھا ہے میں نے دیکھ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ جان بوجھ کر نماز میں آنکھیں بند کرتا ہے قیامت کے دن اس کی نماز اندھی ہوگی, آنکھیں کھول کے نماز ہوگی. فجر کا وضو کرتے ہو سارے؟ جو نہیں کرتا ہاتھ کھڑا کرے جی میں وضو نہیں کرتا ہوں. سارے کرتے ہو؟ آنکھیں کھلی رکھتے ہو کہ بند رکھتے ہو وضو کرتے ہو؟ لیکن ان آنکھیں بند ہو یہ منہ تو رہتے ہیں, یہ ان آنکھوں کے اندر وضو کا پانی پہنچانا سنت ہے. یہ بھی دھونی ہوتی ہے اندر سے. ناک میں فجر میں پابندی سے پانی ڈالا کرو, انگلی پھیرا کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان نے اپنا بستر یہاں لگایا ہوا ناک کے اندر, یہ اس کا بستر ہے. صبح اچھی طرح پانی ڈالو جو ایک بےمان جا کے نکلے تاکہ تم لوگ نماز پڑھو. یہ صبح یہی ہوتا ہے سویا ہوا تمہیں بھی لوگ ہی دے کے سلا دے.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو رمضان کے آخری 10 دنوں میں بستر پہ کبھی لیٹتے نہیں دیکھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری 10 دنوں میں بستر پہ لیٹتے زور سے تو فرمایا نماز میں. اب ہمارے ہاں مجھے یاد آئے بات, فقہ کی کتابوں میں ایک مسئلہ لکھا ہوا ہے نماز کن کن چیزوں سے ٹوٹتی ہے, تو اس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ نماز میں رونے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے, یہ مکروہ ہے ہمارے ہاں فقہ حنفی میں لکھا ہوا ہے. لیکن علماء کرام, صحابہ کرام, اولیاء کرام اور خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب نماز میں کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ سینے کے اندر سے ایسی آوازیں اٹھتی جیسے چولہے پہ رکھی ہوئی کیتلی چائے پکانے کے لیے رکھی ہو تو پانی کھولتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح رونے کی آواز آتی. یعنی بے اختیار جس کے آنسو نکل آئے وہ نماز کو نہیں توڑتے. ایک ہے کہ میں نماز میں کھڑا تھا, ایک آدمی نے آ کر دروازے پہ کھڑے ہو کر کہا تیرا ابا مر گیا, اب میں نماز میں رو پڑا, یہ میری نماز توڑ دے گا. مجھے کسی نے دروازے پہ آواز دے کر کہا تیری اما مر گئی, اب میں چیخ مار کے رو پڑا, یہ نماز کو توڑ دے گا. لیکن اگر نماز میں جہنم کا قبر کا ذکر آ گیا اور وہ بندہ رو پڑا تو یہ تو نماز کو نور بخشتا ہے, یہ نماز کو توڑنے والا نہیں ہوتا. مسئلے کے سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے آنکھیں بند کر کے نماز پڑھی اس کی نماز قیامت کے دن اندھی ہوگی. ہاں ایک بندے کو خشوع ہی ایسے ملتا ہے کہ میں آنکھیں جب تک بند نہ کروں نماز میں مزہ نہیں آتا, خشوع نہیں ملتا. وہ مجبور بندہ اگر آنکھیں بند کر لے گا تو اس کی نماز ہو جاتی ہے. ایک دفعہ اگر کسی نے چھت کو دیکھ لیا تو نماز کو کچھ نہیں ہوتا. چھت پہ پنکھا نہ دیکھے چل رہا ہے کہ نہیں, اگر چھت میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم پڑھ رہا اور خیال آیا کہ میرا اللہ اوپر ہے تو اللہ کے خیال میں نظر اٹھ گئی تو اس کی نماز کو کچھ نہیں ہوتا. نماز جب ٹوٹتی ہے کہ میں نماز میں کھڑا دیکھو پکا چل رہا ہے کہ نہیں. اب میں نماز میں ادھر یار قاری صاحب بڑی گرمی مچائی ہوئی ہے اے سی بھی نہیں چلاتے, نماز میں اے سی پہ نظر ڈال دی, یہ چیز نماز کو توڑ دیتی ہے. رمضان المبارک کا آخری جمعہ, میں جمعے کی ہی بات کر رہا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جمعے کا دن ہوگا جب اللہ کا دیدار ہوگا. اچھا اسی پر مسئلہ آ گیا, ہمارے ہاں جب جمعے کا خطبہ ہوتا ہے آپ ایسے بھی کتنے ساتھی ہیں پہلے جمعے کے خطبے میں ہاتھ باندھ کے بیٹھ جاتے ہیں ایسے ہی نا, اور جب دوسرا خطبہ ہوتا ہے تو تیار کی طرح ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں. یہ نہ واجب ہے نہ فرض ہے نہ سنت ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ بزرگان دین نے ہمیں ایک احترام سکھایا تھا کہ خطبے کا ادب کرو, ورنہ سنت یہ ہے کہ جب خطبہ ہو رہا ہو تو سننے والے کو اپنے خطیب کے چہرے پہ نظر رکھنی چاہیے تاکہ کل قیامت کے دن جنت میں جب اللہ اپنا دیدار کرائے گا چونکہ جمعے کا وقت ہوگا بالکل وہی حالت ہوگی جو جمعے کی ہوتی ہے. اوتھے بھی تسی انج بہ گئے اللہ کے مینوں ویکھ لو تے آپ اور میں یوں بیٹھے ہوئے ہوں, اللہ کہے مجھے دیکھو آپ اور میں یوں بیٹھے ہوئے ہوں, تو دیدار کا منظر تو چلا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے دیدار کرتے کرتے بھی جنت کے قیامت کے 70 سال گزر جائے. اب اگر اللہ کہے بس کرو تو اس کی شان نہیں, اور اگر نمازی اپنی اللہ کا دیدار کرنے والا نظریں ہٹا دے تو محبت نہیں, اب کیا ہو؟ اب اللہ کہیں گے نہیں بس کرو, لیکن 70 سال گزر جائیں اب جنتی بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں تھک گیا ہوں. یہ دنیا کا دیدار تو کرتے کرتے ایک دفعہ بندہ تھک ہی جاتا ہے, لیکن اللہ کا دیدار کرتے کرتے 70 سال قیامت کے گزر جائیں گے بندہ تھکے گا نہیں. اب اللہ پاک کس طرح ہٹائیں گے,
میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نور کی آندھی آئے گی، آندھی آئے گی، نور کا ایک طوفان آئے گا، ہر ایک کے چہرے پر نور کے طوفان کے اثرات آئیں گے، پہلے سے زیادہ حسن آ جائے گا، پہلے سے زیادہ جمال آ جائے گا، ایک تو اس کا اثر ہوگا جس کی زیارت کی، دیدار کا اثر ہوگا کہ نور بڑھے گا، دوسرا نور کی آندھی آئے گی، اس آندھی سے جنتی کا نور بڑھے گا، جو قریب کھڑا ہوگا جاننے والا وہ دیکھے گا، کہے گا پہلے تو ایسا تھا اب ایسا ہو گیا، وہ کہے گا تو بھی تو پہلے ایسا تھا اب تیرے چہرے پہ نور زیادہ ہو گیا، اللہ کہیں گے ہم نے نور کی آندھی چلا کر تمہیں اپنی باتوں میں لگا دیا، دیدار کا وقت ختم ہو گیا، اپنی اپنی باتیں کرو، پہلے تو اتنا سونا تھا اب تو اتنا سونا ہو گیا، پہلے تیرے بال ایسے تھے ابھی تیرے بال ایسے ہو گئے، زلفیں آ گئیں، پہلے تیرے کپڑے ایسے تھے اب کپڑے ایسے آ گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او انتہا پہ ایک درخت ہے جس کو سدرۃ المنتہا کہتے ہیں، سدرۃ المنتہا کے درخت کے پتوں میں ایک ایک دن میں ایک ایک جنتی کے لیے اللہ پاک 70-70 لباس پیدا کرے گا، لیکن پتوں سے لباس ختم نہیں ہوں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر جمعے کو اللہ پاک جنتیوں کو جمع کرے گا، ہر جمعے والے، کچھ ایسے قسمت والے ہوں گے جن کو اللہ روز بلائے گا، کچھ ایسے ہوں گے جن کو اللہ دو دن کا وقفہ ڈال کے بلائے گا، کچھ آپ جیسے میرے جیسے ہوں گے جن کو اللہ پاک ہفتے کے بعد بلائے گا، نماز پڑھتے ہو نہیں آج جمعے دی جمعے آنا، جمعے دی جمعے آنے اکی دن ہے ٹائم نہیں، چلو اللہ پاک ان کو جمعے والے دن بلا کے دیدار کرا دے گا، بولو آمین، جیڑا ہر ویلے آیا پنج ویلے آیا اللہ پنج ویلے بلا کر دیدار کرائے گا، بولو سبحان اللہ، آقا تیری معراج، آقا تیری معراج کہ تو لوح و قلم تک پہنچا، یہ میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا، سویر کا ویلا آئے گا اللہ کہیں گے او نماز کے ٹائم اٹھنے والا کھڑا ہو، اندھیرے میں نماز پڑھتا تھا آ تجھے اپنا دیدار کرا دوں، او ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد جانے والا کام چھوڑ کر دفتر چھوڑ کر دکان چھوڑ کر مسجد میں جاتا تھا آ تجھے انعام دے دوں یہ تیری معراج ہے میرا دیدار کر لے، او دیگر ویلے آنے والا اپنے دفتر کو تالا لگا کر نماز کی پابندی کرنے والا آ اس وقت بھی تجھے اپنا دیدار کرا دوں معراج نصیب کر دو، مغرب کے وقت آنے والا آ تجھے اپنا دیدار کرا دوں، عشاء میں آنے والا آ تجھے اپنا، او روزے دار تو نے روزہ کیوں رکھا تھا، اللہ نے تیرے لیے رکھا تھا، کس کے لیے؟ میں نے اس لیے نہیں رکھا تھا لوگ مجھے روزے دار کہے، اس لیے کہ لوگوں تم کو تو پتہ ہی نہیں مجھے روزہ ہے کہ نہیں، اللہ کو پتہ، اللہ میں نے تیرے لیے رکھا تھا، اللہ کہیں گے یہ دیدار بھی میں نے تیرے لیے رکھا ہے، اکیلے اکیلے میں اکیلا بیٹھا ہوں تو بھی اکیلا مجھے دیکھ لے دیدار کر لے، اے محبوب کو جب اکیلے ملنے کا وقت ہوتا ہے جتنا مزہ وہ دیکھنے کا دیدار ہے، مجلس میں دیکھنے کا اتنا مزہ نہیں جو تنہائی میں مزہ ہے، اللہ کہیں گے روزہ تو نے میرے لیے رکھا، اکیلا نہارا تھا غسل خانے میں، گرمی بڑی تھی، پیاس لگی ہوئی تھی،
تو نے ایک گھونٹ بھی کھلی کرتے وقت اندر نہیں جانے دیا کیوں نہیں جانے دیا تیرے دل میں آیا یہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے یہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے جب تیرا ایمان اتنا بنا کہ تو غسل خانے میں کھڑا ہو کر اکیلا پانی کا گھونٹ نہ پیے تو پھر میری رحمت دیکھ آ میں بھی اکیلا تم بھی اکیلا رج رج کے مجھے دیکھ موسیٰ نے کہا تھا دیکھنا چاہتا ہوں میں نے 70,000 نور کے پردوں میں سے ایک پردہ ہلایا موسیٰ بھی بے ہوش ہو گیا تور پہاڑ بھی گیا قوم کے سردار بھی گئے تو موسیٰ کا امتی نہیں تو میرے محمد کا امتی ہے بولو صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے محبوب کا امتی ہے میں تو اپنے محبوب کو دیکھتا ہوں امتی تو کس کا ہے آپ کسی کو ملنے گئے کہے گا بابا میں تجھے نہیں جس نے بھیجا ہے میں تو اس کا منہ دیکھ رہا ہوں جانتا نہیں لیکن یار نے بھیجا ہے آؤ دسترخوان پہ بیٹھو لنچ بھی کراتا ہوں ڈنر بھی کراتا ہوں ناشتہ بھی کراتا ہوں چائے بھی پلاتا ہوں چاول بھی کھلاتا ہوں مرغے بھی کھلاتا ہوں میں تو جانتا نہیں لیکن بھیجنے والے کو جانتا ہوں جس نے بھیجا تو میں جانوں نہ جانوں لیکن یہ تو جانتا ہوں کہ تو میرے محبوب کا امتی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اس کو میں رات کی رات دیدار کرایا تجھے آج دیدار کراتا ہوں جمعے کا دن ہوگا ہم نے کہا یہ جمعۃ الوداع ہے کسی دوست کو الوداع کرتے ہو کیسا کرتے ہو بیٹی کو گھر سے الوداع کرتے ہو کیسے کرتے ہو کوئی عالم بزرگ بندہ فوت ہو گیا اس کو دنیا سے الوداع کیسے کرتے ہو جو پیارا ہو گھر سے جانے لگا اما بھی اسٹیشن پہ جانے کو تیار بیوی بھی ایئرپورٹ پہ جانے کو تیار بچے بھی ایئرپورٹ پہ جانے اے بچوں گھر بیٹھو سکول کی چھٹی نہ کرو اما گوڑوں میں درد ہے آپ ایئرپورٹ پہ کیا کرنے جاتی ہیں بیوی سے کہا تو گھر میں تو ایئرپورٹ پہ کیوں آتی ہے جواب دیتی ہے آپ جو سعودی عرب جا رہے ہو حج کرنے جا رہے ہو عمرہ کرنے جا رہے ہو الوداع کرنے ایئرپورٹ پہ جاؤں الوداع کیسے کرتے ہو کسی کے گلے میں پھولوں کے ہار کسی کے گلے میں نوٹوں کے ہار اور کوئی رونے والا آنسو بہا کے الوداع کہنے والا کہہ رہا ہوتا ہے اللہ تجھے بھی لے جائے پھر اللہ مجھے بھی آمین کہہ دو اللہ تجھے بھی لے جائے اللہ مجھے بھی آیا تھا کہہ رہے تھے اللہ ہمیں نصیب کر دے آج کہو اللہ تو قبول کر لے یہ اللہ کا مہمان اللہ نے ہمارے گھر بھیجا اللہ کو دیکھ جس نے تیرے گھر مہمان بھیجا آیا تھا ہم دعا کر رہے تھے اللہ اس کی عزت کرنے کی توفیق دینا اس کا ادب کرنے کی توفیق دینا اس کا احترام کرنے کی توفیق دینا اب اس کے جانے کا ٹائم آیا کہو اللہ یہ ہم سے راضی جائے یہ تیرے دربار میں جا کر جب ہماری تعریفیں کر کے کہے گا میرا اللہ کتنا خوش ہوگا یہ کہے گا لا یہ تھکا ہارا تھا رات کو سویا نیند بھی پوری نہیں کی 3 بجے جا کر میں نے کنڈا کھٹکھٹایا اندر سے پوچھتا ہے کون میں نے کہا میں اللہ کا مہمان ہوں اللہ اس نے جی بسم اللہ جی آیا نو کہا تھکا ہارا تھا دروازہ کھولا اللہ مجھے بٹھایا خود وضو کیا مصلی بچھایا 2 رکعت نفل پڑے پھر میرے ادب و احترام میں تیرے سامنے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی پھر کھانا کھایا لسی کا گلاس پیا چوریاں کھائیں دیسی گھی کھایا اللہ میاں پھر کھڑا ہوا مسجد کی طرف گیا
ਆ, ਨੀਂਦ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਘੰਟਾ ਸੋਇਆ, ਦੋ ਘੰਟੇ ਸੋਇਆ, ਫਿਰ ਨੌਕਰੀ ਕੋ ਭਾਗਾ, ਨੌਕਰੀ ਪੇ ਬੈਠਾ ਬੈਠਾ ਜ਼ੋਹਰ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਅਸਰ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਗਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਦਫ਼ਤਰ ਸੇ ਜਲਦੀ ਛੁੱਟੀ ਕਰਕੇ ਰੋਜ਼ਾ ਖੋਲਨੇ ਆਇਆ, ਰੋਜ਼ਾ ਖੋਲਾ, ਫਿਰ ਰਾਤ ਕੋ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਰਾਵੀ ਮੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਦੋ ਘੰਟੇ ਇਸਨੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਾ, ਸੋ ਨਹੀਂ ਸਕਾ, ਥਕਾ ਹਾਰਾ, ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਬੇਆਰਾਮ ਕਰਤਾ ਰਹਾ, ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਤਾ ਰਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਸਮਝ ਕਰ ਇਸਨੇ ਮੁਝੇ ਸੀਨੇ ਸੇ ਲਗਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਰਾਜੀ, ਅਬ ਤੂੰ ਵੀ ਰਾਜੀ ਹੋ ਜਾ, ਆਜ ਆਓ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸਕੋ ਐਸਾ ਅਲਵਿਦਾ ਕਰੇ, ਜਾਤੇ ਜਾਤੇ ਦੁਆ ਕਰ ਹਮਸੇ ਰਾਜੀ ਹੋ ਕੇ ਜਾਏ, ਦੁਆ ਕਰ ਹਮਸੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਜਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਹਮਾਰੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੋ, ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਹਮਾਰੇ ਖਿਲਾਫ ਗਵਾਹੀ ਦੇਨੇ ਵਾਲਾ ਨਾ ਹੋ। ਅਬ ਯੇ ਜਿਤਨੇ ਦਿਨ ਹੈ ਬਾਬਾ ਇਸਕੋ ਸੰਭਾਲੋ, ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ, ਰਾਜੀ ਰਾਜੀ, ਕੁਛ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਘਰ ਵਾਲਾ ਤੰਗ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਯੇ ਜਾਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਮਾਨੀ ਤੀਨ ਦਿਨ, ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਮਹਿਮਾਨੀ ਖਤਮ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਮਹਿਮਾਨ ਐਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਵੋ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਰਹੇ, ਹਮ ਸੁਬਹ ਵੀ ਉਸੇ ਰਾਜੀ, ਵੀ ਉਸੇ ਰਾਜੀ, ਹਮ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਵੀ ਉਸੇ ਰਾਜੀ, ਹਮ ਰਾਤ ਕੋ ਵੀ ਉਸੇ ਰਾਜੀ, ਯੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਭੇਜਾ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪਕੋ ਮੁਝੇ ਇਸਕੀ ਮੇਜ਼ਬਾਨੀ ਕਰਨੇ ਕੀ ਤੋਫੀਕ ਦੀ, ਬੋਲੋ ਆਮੀਨ, ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ ਯੇ ਰਾਜੀ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਇਸ ਲਈ ਲੋਕ ਇਸਕਾ ਨਾਮ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਅਲਵਿਦਾ। ਆ ਗਿਆ ਸਦਕਤੁਲ ਫਿਤਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਖਿਰ ਮੈਂ ਸਦਕਾ ਦੇਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਹੀਂ ਕੋ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਰੋਜ਼ੋ ਮੇ ਹੋ ਗਈ ਹੋ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਸਦਕੇ ਮੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਨੇ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਕਿਆ ਦਿਆ, ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਮੇ ਵੀ ਮੈਨੇ ਆਪਸੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ, ਯੇ ਜੋ ਹਮ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਦੇਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਵੋ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਨਹੀਂ, ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਯੇ ਤੋ ਗਰੀਬ ਸੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਜੋ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਤਾ ਵੋ ਪੌਣੇ ਦੋ ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਦੇ ਦੇ, ਚਾਵਲ ਦੇ ਦੇ, ਗੰਦਮ ਦੇ ਦੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਕਿਸ਼ਮਿਸ਼ ਕਰ ਦਿਆ, ਸੂਕੇ ਅੰਗੂਰ ਕਾ, ਉਸਕੀ ਕੀਮਤ ਇਸ ਵਕਤ $80 ਸੇ ਕਮ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਜੋ ਆਪਨੇ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ, ਇੱਕ ਸਾਲ ਜੋ ਆਪਨੇ ਕਿਸ਼ਮਿਸ਼ ਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿਆ, ਤੋ ਆਪਨੇ ਖਜੂਰ ਕਾ ਦਿਆ, ਖਜੂਰ ਕੇ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਕੀ ਕੀਮਤ $60 ਬਣਦੀ। ਅਬ ਯੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਯੇ ਲੋ ਕੈਟੇਗਰੀ, ਓ ਨਿਚਲਾ ਹਿੱਸਾ, ਚਲੋ ਜਾਂਦੇ ਚੋਰ ਦੀ ਲਗੋਟੀ ਸਹੀ, ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਤਨਾ ਤੇ ਦੇ ਦਿਓ। ਅਬ ਹਮਨੇ ਸਭ ਨੇ ਇਸੀ ਪੇ ਲੈਨ ਬਾਂਧੀ, ਮੈਨੇ ਵੀ, ਆਪਨੇ ਵੀ, ਕਰੋੜਪਤੀ ਨੇ ਵੀ, ਲੱਖਪਤੀ ਨੇ ਵੀ, ਫਕੀਰ ਨੇ ਵੀ, ਯੇ ਕਿਤਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਹਮ ਭੂਲ ਕੇ ਕਹਿ ਬੈਠੇ $40, ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮਸੀਤ ਵਾਲੇ 30 ਲਿਖਿਆ ਤੁਸੀਂ 40 ਆਪ, ਫਿਰ ਸਿੱਧਾ ਆ ਕੇ ਕਹਿ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਅਬ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਜਿਨਕੇ ਪਾਸ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਸੁਣੋ, ਅਮਲ ਵੋ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਕਾ, ਸੁਨਤ ਵੋ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਕੀ ਹੋ, ਤਾਕਤ ਹੈ $80 ਫੀ ਬੰਦਾ ਕੋ, ਯੇ ਆਲਾ ਦਰਜੇ ਕਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਹੈ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦਿਆ, ਇਤਨੀ ਨਹੀਂ ਤੋ ਫਿਰ $60 ਖਜੂਰ ਕਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਬਣੇ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦਿਆ, ਯੇ ਜੋ ਆਪ ਔਰ ਮੈਂ ਦੇਤੇ ਹੈ ਯੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦਿਆ। ਦਲੀਲ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤੋ, ਮਦੀਨੇ ਕਣਕ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਹੈ, ਜਬ ਕਣਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਣਕ ਕਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਦੇਣਾ ਥਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ, ਮਦੀਨੇ ਮੇਂ ਚਾਵਲ ਹੋਤੇ ਥੇ, ਜਬ ਚਾਵਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਥੇ ਤੋ ਹਜ਼ੂਰ ਚਾਵਲ ਕਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਕਹਾਂ ਸੇ ਦੇਤੇ। ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਬੰਦੋ, ਵਹਾਂ ਤੋ ਜੋ ਪਕਤਾ ਥਾ, ਯੇ ਗੰਦਮ ਕਾ ਤੋ ਆਟਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਸੀਬ ਹੋਤਾ ਥਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਐਸ਼ਾ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਅਗਰ ਕਭੀ ਆਟਾ ਆ ਵੀ ਜਾਤਾ ਥਾ ਤੋ ਹਮ ਤੋ ਛਾਨਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਜ਼ਾਇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮਦੀਨੇ ਮੇਂ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਮਿਲਤੀ ਥੀ ਹਜ਼ੂਰ ਉਸਕਾ ਸਦਕਾ ਫਿਤਰ ਦੇਤੇ ਥੇ। ਯੇ
جس بندے کے پاس ذرا بھی طاقت نہ ہو. اب علماء نے لکھا ہے جس بندے کے پاس دو جوڑے کپڑے ہیں وہ صدقہ فطر دے گا, جس کے پاس دو جوتیاں ہیں وہ دو صدقہ فطر دے, جس کے پاس دو بنیانے ہیں وہ صدقہ فطر دے, جس کے پاس دو پجامے ہیں وہ بھی صدقہ فطر دے. تمہارے کول کتنے کتنی ہیں پینٹر شرٹیں کتنی کتنی ہیں اللہ دے. یہ نہیں کہ کہنا قاری صاحب نے کی ہے جی ساڈے کول کتنی ہیں, نہیں اللہ دے آپ کو. میں صدقہ فطر کا مسئلہ بتا رہا ہوں, اللہ آپ کو پوری جوڈانو دے دے, میری تو دعا ہے بھائی اللہ آپ کو ایپل شاپ پوری دے دے پینٹو شرٹوں کی. مسلمان ہے اللہ عزت دے. صدقہ فطر جو ہے ہر اس مسلمان پر جس کے پاس دو پجامے ہیں دو جوتے ہیں دو قمیضیں ہیں وہ صدقہ فطر دے. اور کون سا دے ذرا بولو تو صحیح, یہ مولویوں پہ نہ جاؤ. میں نے تمہیں حدیث سنا دی حضور کیا دی, عید سے پہلے پہلے صدقہ فطر دینا, جو بچہ عید کی رات پیدا ہوگا اس کا بھی صدقہ فطر ہوگا. جو بندے بوڑھے بیٹھے ہیں وہ میری بات کو سمجھیں گے, آج سے 20-30 سال پہلے صدقہ فطر کیش کی صورت میں کوئی نہیں دیتا تھا. مسجد کے اندر اگلے کنڈا رکھ لیتے تھے, کنک لے آتے تھے لوگ, آٹا لے آتے تھے, چاول لے آتے تھے, تول کے ایک بندے کے حساب سے صدقہ فطر دیا جاتا تھا. کیش کوئی نہیں لیتا تھا, کیش کا ہوتا ہی نہیں تھا. حاجی صاحب آپ کو یاد ہے ہمارے ہاں خود میری مسجد میں میرے ابا جی مرحوم ترازو رکھ دیتے تھے, بندے آتے تھے ایک طرف بوریاں پڑی ہیں, ہر کوئی صدقہ فطر لا رہا ہے, توڑ کے رکھتا جا رہا, کوکر سے تول کے آتے تھے وہاں ڈالتے جا رہے, ڈھیر لگ جاتا تھا گندم. یہ صدقہ فطر ہے کیش کی. اب چونکہ یہاں تو بھائی نہ گندم ہے نہ گندم کا ڈھیر ہم لگا سکتے ہیں, شریعت اجازت دیتی ہے چلو کیش کی صورت بھی ہو, تو کم از کم اتنا ہم ضرور خیال کریں. ہاں جس بندے کے پاس نہیں ہے وہ ٹھیک ہے, $30 مسجد والوں نے لکھ دیا, ہم نے بھی لکھ دیا $30. اب آگے آگے عید, اللہ نصیب کر دے. عید سے پہلے 27ویں رات کو انشاءاللہ اتوار والے دن رات سومار کی ہوگی, شمسی پو مدرسے میں قرآن کا ختم ہوگا, باقی بھی اور کئی جگہ ہے قرآن پاک کا ختم, جہاں آپ کو توفیق ہو دعا کے لیے جائیں شامل ہوں. ہمارے ہاں کا جو ایک اپنا طریقہ ہے انشاءاللہ دعا ہوگی, دعا کے بعد بیان ہوگا. جو حضرات ہمارے ہاں آتے ہیں پتہ ہے ہمارا طریقہ کار کیا ہے, 27ویں رات انشاءاللہ ختم قرآن بھی ہوگا, اتوار کا دن ہوگا اس میں بھی آپ نے آنا. اب باقی آگے رہے گی عید. جہاں تک میرا اندازہ ہے اور بھی ساتھیوں کا ہے, چانس یہ ہے کہ عید جمعے کو ہوگی, لیکن ہم ابھی اس کا اعلان نہیں کر پاتے اس لیے کہ ہم بدھ کی رات بھی چاند دیکھیں گے. اللہ قادر مطلق ہے وہ جمعے رات کی کر دے, اگر جمعے رات کی نہ ہوئی تو جمعے کی ہوگی. ہم قوم کے حساب کے مطابق چانس یہی ہے کہ شاید عید ہماری جمعے کو ہو. انشاءاللہ یہاں عید کی نمازیں دو ہوں گی, ایک 7:30 ہے, ایک پہلی عید 7 بجے ہوگی, دوسری عید کی نماز 8 بجے ہوگی. آپ کے پاس ابھی وقت ہے, ہفتہ ہے پورا, آپ ان دنوں میں ٹیلی فون کر کے تسلی کر لیجیے گا, انشاءاللہ عید کی نماز ہوگا, ٹائم ٹیبل یہ ہوگا. زندگی رہی تو انشاءاللہ 27ویں رات کو پھر آپ حضرات کے سامنے, میں بھی آپ کو موضوع نہیں بتاتا ہوں میں نے کس پہ تقریر کرنی ہے, انشاءاللہ حسب روایت ہمارے جو ایک تاریخ ہے ہماری ہانگ کانگ کی, انشاءاللہ بہترین مکھن کی ٹکیاں میں آپ کے لیے چن رہا ہوں 27ویں رات کو, جو آپ کو انشاءاللہ مکھن کی ٹکیاں دوں گا میں شہد کے ساتھ لگا رہا ہوں, انشاءاللہ بہترین, اللہ پاک توفیق دے زندگی دے. اور پھر دعا کی درخواست آپ حضرات سے آخر میں, اپنے لیے جہاں دعا کریں وہاں میرے لیے بھی دعا کریں. اللہ خاتمہ ایمان دے, موت نیڑے نیڑے ہے, اللہ مرتے وقت کلمہ دے دے, نہ اللہ آپ کو یہاں کی موت آپ کو دے نہ اللہ مجھے کی مجھے دے, نہ اللہ پردیش کی موت آپ کو دے نہ اللہ مجھے دے, نہ اللہ حادثے اور ایکسیڈنٹ کی موت آپ کو دے نہ اللہ مجھے دے. اللہ پاک گھر میں صحت و سلامتی کے ساتھ ایسی موت دے کہ مرتے وقت بھی ہم کسی کے محتاج, اللہ اولاد کا بھی محتاج,
کسی کے محتاج نہ ہوں, چلتے پھرتے اللہ پاک اپنے وطن میں ہوں جہاں بھی ہوں, اللہ ایمان کی موت دے, اللہ قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت کر, اللہ پاک ہم سب کو قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب کر دے. بہت سارے دوستوں نے بیماروں کی شفا کی دعا کے لیے کہا, یہ جمعۃ الوداع ہے, دعا کریں اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرمائے. اللہ ایک دوست لکھتے ہیں ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا, دکھ بھی ہے آپ کی والدہ کا لیکن مبارکباد بھی ہے کہ اللہ پاک اس مہینے میں اگر کسی کو لے لے. جمعے کی فضائل میں ایک حدیث آتی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ملتا ہے کہ اگر کوئی جمعے کے دن قبر میں چلا گیا سیدھا جنت میں چلا جائے, حدیث ملتی ہے جمعے کے دن. اور رمضان میں اگر اللہ پاک نصیب کر دے, جو اللہ نے پورا مہینہ جہنم کو بند کر رکھا ہے, اللہ کسی کی ماں کو موت نہ دے. آنی ہے لیکن جو دکھ ایک ہوتا ہے, پہاڑ ٹوٹتا ہے بندے پر ماں باپ کے چلے جانے سے. اس دوست کے غم میں ہم برابر کے شریک ہیں, لیکن ساتھ ساتھ خوش قسمتی بھی ہے اس خاتون کی کہ اللہ پاک نے رمضان المبارک میں اسے قبر نصیب کر دی ہے. میرے دوستو, موت برحق چیز ہے, اولاد کے لیے ماں باپ کا چلا جانا نعمتوں کا اٹھ جانا ہے, سہاروں کا اٹھ جانا ہوتا ہے. اللہ ہمارے اس بھائی کو صبر نصیب فرمائے, اللہ مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.